अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूँ खालिद भट्टी। और आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के अंदर बढ़ता हुआ मौशी बहरान और उसके नतीजे में अवाम की जो मुश्किलात में इजाफा हो रहा है और उनकी ज़िंदगी जो जीरन हो रही है उसके ऊपर। और उसके साथ साथ जो पाकिस्तान हुक्मरान तबका जो है वो अपनी जो सियासत और अपनी बाहमी जो लड़ाइयाँ और कशमकश है और मफादात की जो लड़ाई है उसको लड़ रहा है, और उसके नतीजे में और ज़्यादा मुश्किलात जो हैं वो बढ़ रही हैं। इसके ऊपर इस मौजू पे आज हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी उसको सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको पसंद आए व्लॉग तो आप उसको शेयर भी करें और उसको लाइक भी करें। इसके अलावा आप अगर उसके ऊपर अपनी राय देना चाहें तो आप महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार भी कर सकते हैं। अब हम बढ़ते हैं आज के मौजू की तरफ। पाकिस्तान में इस तरफ एक तरफ तो जो मौशी बहरान है उसकी शिद्दत जो है वो बढ़ती जा रही है। उसको उसका जो पाकिस्तान का हुक्मरान तबका है, जो अमीर लोग हैं, उनको शायद उतनी तकलीफ़ नहीं हो रही, उसका इतना एहसास नहीं हो रहा ये मौशी बहरान का, जितनी शिद्दत से इसने मुतासर किया है पाकिस्तान के किसानों को, मेहनत कशों को, नौजवानों को, ख़वातीन को और पाकिस्तान के आम लोगों को। उनकी जो मौशी मुश्किलात हैं उसके अंदर दिन ब दिन जो है वो इजाफा होता जा रहा है। उनकी ज़िंदगियाँ मुश्किल से मुश्किल तर होती जा रही हैं। इस वक्त जो वफाकी हुकूमत है और वफाकी वज़ीर ख़जाना है इसहाक डार साहब, वो ये रोज़ कहते हैं कि देखें हमने बहुत बड़ी सियासी कीमत चुकाई है लेकिन हमने पाकिस्तान को दिवालिया होने से बचा लिया है, और हमने जो है वो पाकिस्तान को दिवालियापन से निकाल के हम उस तरफ ले गए हैं कि जहाँ अब डिफ़ॉल्ट का कोई ख़तरा नहीं रहा। उसके साथ साथ जो है वो हमने मीशत को अब दुरुस्त सिमत में गामजन कर दिया है, और बहुत जल्द जो पाकिस्तान की मीशत के मसाइल हैं, लोगों के मसाइल हैं, अब हम उसको हल करेंगे। हम बहुत जल्द जो है वो महंगाई का जो जिन है उसको वापस बोतल में बंद कर देंगे, और पाकिस्तान के अंदर जो हालात हैं अब वो बेहतर होने वाले हैं। बस अब 2-3 महीने और इंतज़ार कर लें, और हर 2-3 महीने के बाद फिर हुकूमत यही कहती है कि आप 2-3 महीने और इंतज़ार करें, उसके बाद सूरत हाल जो है वो बेहतर होना शुरू हो जाएगी। एक तरफ ये दावे हैं हुकूमत के और दूसरी तरफ जो ज़मीनी हकायक हैं वो इसकी नफ़ी कर रहे हैं। जितनी भी बुनियादी ज़रूरत की चीज़ें हैं वो सब की सब महंगी होती जा रही हैं। आटा जो है उसकी कीमत में मुसलसल इजाफा हो रहा है। चीनी जिसकी कीमत कदर मुस्तहकम थी उसके अंदर istihकाम था, अब उसके अंदर भी इजाफा होना शुरू हो गया है। जब से वफाकी काबीना ने मंजूरी दी है कि 5 लाख टन चीनी जो है वो शुगर मिल के मालकान जो हैं वो एक्सपोर्ट कर सकते हैं, वो पाकिस्तान से बाहर भेज सकते हैं क्योंकि यहाँ वाफर चीनी जो है वो मौजूद है। उसके बाद से चीनी की कीमत जो है उसके अंदर 10 रुपये का इजाफा अब तक हो चुका है, और मज़ीद इजाफे का इम्कान जो है वो जाहिर किया जा रहा है। इसी तरह आटा जो है उसकी कीमत में रोज़ 4 रुपये 5 रुपये जो है तकरीबन उसके अंदर इजाफा हो रहा है, और ये सिलसिला थमने में नहीं है। इसी तरह बाकी चीज़ें हैं, मसलन अगर आप चाय की पत्ती को लें तो लिप्टन जो एक मल्टीनेशनल कंपनी का ब्रांड है पाकिस्तान में, उसका जो जार है 480 ग्राम का गालबन होता है, वो आधा किलो से कम, उसकी कीमत जो है वो 680 रुपये के करीब थी। उसके बाद 730 रुपये गालबन हुई, और अब उसकी कीमत जो है उसके अंदर यकदम इजाफा हुआ और अब वो 1000 रुपये में चला गया। आप कोई भी चीज़ लेने जाएं बाजार से, उसकी कीमत जो है वो आए रोज़ उसके अंदर जो है वो इजाफा जो है वो हो रहा है, और कोई कंट्रोल नहीं है, कोई किसी किस्म की कोई किसी को डर और खौफ नहीं है। और बिला खौफ व ख़तर जो है वो ताजर हों, वो रेडी वाला हो, वो मंडी के आड़ती हों, वो सरमायादार हों, सनतकार हों, वो रोज़ अपने मुनाफों को बढ़ाने के लिए, उनको बरकरार रखने के लिए, अपनी दौलत में इजाफे के लिए, अपनी आमदन बढ़ाने के लिए वो अशिया ज़रूरिया की चीज़ें जो हैं उनकी कीमतों में मुसलसल इजाफा करते जा रहे हैं। और उसकी वजह वो कहते हैं कि देखिए जी हमारी लागत में इजाफा हो रहा है, डॉलर महंगा हो रहा है, और मुख्तलिफ हीलो बहानों की बुनियाद पर वो मुसलसल कीमतों के अंदर जो है वो इजाफा किए जा रहे हैं, जिसकी वजह से महंगाई का जो तूफ़ान है वो रुकने में और थमने में नहीं आ रहा। आवाम की जो मुश्किलात हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं। आवाम अगर दिवालिया होने के करीब थे तो अब हो चुके हैं दिवालिया। आमदन और अखराजात के अंदर जो फ़र्क है वो बहुत बढ़ गया है। आमदन मुसलसल कम हो रही है, अखराजात मुसलसल बढ़ते जा रहे हैं। अगर कोई 2 नौकरियां करता था तो अब वो तीसरी नौकरी करके भी अपने बच्चों का जो है वो पेट पालने की पोजीशन में नहीं रहा है। अगर आप अपनी आमदन में, आम आदमी जो है वो 500 रुपये का इजाफा करता है तो जो महंगाई है उसके अखराजात में 1000 से 1500 रुपये का इजाफा कर देती है। और दूसरी तरफ
جو IMF کا جو معاہدہ ہے وہ بھی ایک بار پھر تعطل کا شکار ہے. جو جائزہ ہونا تھا 3 مہینے کا سمائی کا وہ ابھی تک نہیں ہو سکا ہے. IMF جو ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ آپ بجلی کی قیمت بڑھائیں دوبارہ, آپ جو ہے وہ ٹیکس کلیکشن جو ہے 800 ارب اس کے اندر اضافہ کریں, آپ جو ہے وہ گیس کی قیمت بڑھائیں, اور آپ جو پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی ہے ڈیزل کے اوپر جو کہ ابھی کم ہے, اس کے اندر جو ہے وہ 20-22 روپے کا جو باقی کا اضافہ ہے 50 روپے تک اس کو لے کے جائیں. اور یہ جو پیٹرول سستا ہوا ہے عالمی مارکیٹ میں, اس کا جو فائدہ ہے, اس کے جو ثمرات ہیں وہ عوام کو نہ پہنچائیں, بلکہ آپ اس کا قیمت کم کرنے کی بجائے پیٹرول اور ڈیزل کی آپ پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی لگائیں پہلے, اور اس کے بعد پھر آپ اس کے اوپر GST لگائیں, جنرل سیلز ٹیکس لگائیں. تو یہ وہ بڑی سخت مطالبات اور شرائط ہیں IMF کی, جس کی وجہ سے تعطل جو ہے وہ آیا ہوا ہے مذاکرات میں حکومت پاکستان اور IMF کے درمیان. اس کی وجہ سے ڈالر کی قیمت بھی بڑھ رہی ہے. اس وقت ڈالر جو ہے وہ انٹر بینک میں سرکاری جو ریٹ ہے اس کا 225 روپے ہے آج, اوپن مارکیٹ میں 235-36 روپے کا ہے. جبکہ جو بلیک مارکیٹ ہے, اگر آپ کو ڈالر چاہیے اور آپ نہیں چاہتے کہ آپ سرکاری طور پہ یا آپ رسید لیں اس کی یا اس کو آفیشلی لیں, تو پھر وہ 250 سے 255 روپے کا آپ کو مل رہا ہے. اور اس کی وجہ سے ڈالر کا جو سرکاری ریٹ ہے اور جو مارکیٹ کا ریٹ ہے اس کے اندر فرق بڑھنے کی وجہ سے اب جو سعودی عرب, UAE, بحرین, کویت وغیرہ سے, قطر سے جو پاکستانی پیسے بھیجتے ہیں اپنے خاندانوں کو, اب وہ آفیشیل چینلز یعنی بینکوں یا جو آفیشیل سرکاری جو جس طرح ویسٹرن یونین اور باقی کمپنیاں ہیں ان کے ذریعے بھیجنے کی بجائے اب وہ دوبارہ حوالہ اور ہنڈی کے ذریعے یا لوگوں کے ذریعے وہ بھیج رہے ہیں, تاکہ ان کی فیملی کی جو ہے اس کو زیادہ قیمت مل سکے. اور حکومت ابھی تک بالکل اس مسئلے کا جو ہے وہ کوئی حل نکالنے میں اب تک کامیاب نہیں ہو سکی ہے. اور یہ جو کرائسس ہے معیشت کا, یہ روز جو حکومتی ترجمان اور حکومتی عہدیدار آ کے کہتے ہیں, وہ بالکل مکمل طور پہ معیشت کو استحکام دینے میں اب تک ناکام ہے. پاکستان سرکاری طور پہ اگر دیوالیہ نہیں ہوا تو ٹیکنیکلی دیوالیہ ہو چکا ہے. امپورٹ کے اوپر مصنوعی طور کے اوپر اس کو کٹ کرنے کی کوشش ہو رہی ہے, پابندیاں لگائی گئی ہیں, LCs نہیں کھل رہی ہیں, بہت ساری انڈسٹریز بند ہو رہی ہیں, صنعتیں بند ہو رہی ہیں, صنعتی مزدوروں کے اندر بے روزگاری کے اندر اضافہ ہو رہا ہے, بھوک, ننگ, افلاس جو ہے, معاشی بدحالی جو ہے اس کے اندر اضافہ ہو رہا ہے, جس کی وجہ سے جرائم بڑھ رہے ہیں, جس کی وجہ سے لوٹ مار میں اضافہ ہو رہا ہے. اور یہ ساری وہ کیفیت ہے جس کے اندر ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ پاکستان کا حکمران طبقہ سر جوڑ کے بیٹھتا, اس صورتحال کی سنگینی اور سنجیدگی کا جو ہے ادراک کرتا, اور اس کے بعد ایک ایسا مل بیٹھ کے ایک ایسا لاہے عمل اختیار کرتے کہ ہم نہ صرف یہ کہ یہ جو بحران ہے اس کا بوجھ سارا عوام کے اوپر منتقل کریں گے, بلکہ ہم اپنی ذمہ داری جو ہے اپنے اوپر بھی اس کا بوجھ جو ہے وہ لینے کے لیے تیار ہے. پاکستان کا جو حکمران طبقہ ہے, ہم اپنی جو مرات ہیں, عیاشیاں ہیں, جو سہولیات ہمیں میسر ہیں, ہم اس میں کسی حد تک کمی کرتے ہیں. ہم جو 20 گاڑیوں کے پروٹوکول میں گھومتے ہیں تو چلیں ہم اس میں سے آدھی گاڑیاں یا اس میں سے 2 گاڑیاں رکھ لیتے ہیں, 18 گاڑیاں جو پیٹرول خرچ ہوتا ہے وہ ہم بچاتے ہیں. اسی طرح اور اربوں روپے کے للے تللے ہیں ہر روز جو حکمران طبقے کے مختلف جو گروہ ہیں اور افراد ہیں, طاقتور لوگ ہیں, ان کو وہ میسر ہیں. اس کے اوپر تو بات کرنا بھی اس ملک میں اب گناہ بنا دیا گیا, جرم بنا دیا گیا ہے کہ یہ جو سرکاری مراد ہیں حکمران طبقے کو, وہ صنعت کاروں کو سبسڈیز ہوں, وہ صنعت کاروں کو سستی بجلی ہو, سستی گیس ہو, ان کے اوپر ان کو ٹیکس چھوٹس ہو, مختلف مدوں میں ان کو مختلف سہولیات ہوں. آپ اس پہ بات نہیں کرتے, اس پہ بات کریں تو وہ کہتے ہیں پاکستان کی معیشت کے دشمن ہے, آپ تو پاکستان میں صنعتی ترقی کا پہیہ روکنا چاہتے ہیں. اسی طرح جو بیوروکریسی کو مراد ہیں, باقی سیاستدان جو حکمران طبقہ ہے اس کو جو مراد ہیں, اگر آپ اس پہ بات کریں تو وہ کہتے ہیں دیکھیں آپ ہمیں ٹارگٹ کر رہے ہیں, ہم تو اس ملک کی خدمت کرنے کے لیے آئے ہیں, ہمارے پاس تو پیسے کمانے کے اور بھی ذریعے ہیں, لیکن کوئی اپنی مراد, کوئی اپنی جو عیاشیاں ہیں اس کو کم کرنے کے لیے تیار نہیں. اور سارا جو بوجھ ہے معاشی کرائسس کا وہ عام آدمی کے اوپر, پاکستان کے غریب محنت کشوں, کسانوں, نوجوانوں اور مزدوروں کے اوپر جو ہے وہ لادا جا رہا ہے. بیروزگاری میں اضافہ ہو رہا ہے, غربت بڑھ رہی ہے, بیروزگاری تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہے, اور حکومت جو ہے, حکمران طبقہ جو ہے وہ اس کی طرف سوچنے کی بجائے وہ اپنی باہمی لڑائیوں میں لگے ہوئے ہیں. ایک حصہ جو حکمران طبقے کا ہے وہ پنجاب اسمبلی بچانے کے لیے کوشش کر رہا ہے, دوسرا توڑنے کی کوشش کر رہا ہے. ایک جو ہے وہ سیاسی استحکام کسی حد تک لانے کی کوشش کر رہا ہے, تو دوسرا جو حصہ ہے وہ سیاسی عدم استحکام میں اضافہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اور
ایک حصے کو جو تحریک انصاف عمران خان صاحب ہیں ان کو سوٹ کرتا ہے کہ پاکستان میں معاشی بحران بڑھے، سیاسی بحران کی شدت بڑھے، کیونکہ اس سے ان کو فائدہ ہے۔ دوسری طرف جو حکمران طبقہ ہے وہ دعوے ضرور کر رہے ہیں، لیکن کوشش بھی کر رہے ہوں گے نیک نیتی سے، ایمانداری سے، لیکن ابھی تک ان کی کوششیں برابر ہوتی نظر نہیں آتی، ابھی تک ان کی کوششیں کامیاب ہوتی نظر نہیں آتی، جس کی وجہ سے ایک طرف معیشت جو ہے وہ بیٹھ رہی ہے، معاشی ترقی کی رفتار بہت کم ہو گئی ہے، صنعتی پیداوار بہت گر گئی ہے، زرعی پیداوار گر گئی ہے، جس کی وجہ سے کرائسس جو ہے اس نے پاکستان کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے۔ اور دوسری طرف ہم خود جو ہے ان کے آپس کے جو مفادات ہیں سیاسی، اس کو پورا کرنے کے لیے یہ جو سیاسی عدم استحکام ہے اس کے اندر اضافہ کرتے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے معاشی مشکلات جو ہیں وہ اور زیادہ بڑھ رہی ہیں۔ یہ پاکستان کے جو عوام ہیں، ان کے جو مسائل ہیں، ان کی جو تکالیف ہیں، ان کی جو پریشانی ہے، ان کے جو دکھ ہیں، درد ہیں، ایسا لگتا ہے کہ پاکستان کا حکمران طبقہ ان کو اس سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، ان کو اس سے کوئی سروکار نہیں ہے، اور اسی لیے وہ سر جوڑ کے اس کا کوئی حل نکالنے کی بجائے وہ آپس میں باہم دستوں گریباں ہیں، ایک دوسرے کے گریبان پکڑے ہوئے ہیں، ایک دوسرے پہ الزامات لگا رہے ہیں، آڈیو ویڈیوز آ رہی ہیں، اسکینڈلز آ رہے ہیں، الزامات کی بچھاڑ ہے۔ لیکن اگر آپ حکمران طبقے کے بیانات کو دیکھیں، ان کی سیاست کو دیکھیں، تو اس میں جو ایک چیز آپ کو نظر نہیں آئے گی وہ ہے پاکستان کے عوام اور ان کے مسائل۔ آج کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔